से निकले, अपने घर से निकले कुछ सहाबा को लेकर। जैसे सहाबा को लेकर निकले तो आपकी एक पैर की चप्पल टूट गई, नारियल शरीफ आपकी टूट गई। तो आपने दोनों चप्पल उतार दी और अली शेर खुदा को फरमाया कि आप इसको जोड़ो, बनाओ, और आप सहाबा को लेकर आगे चले। थोड़ी देर रुक गए। रुकने के बाद फरमाया कि आन दो, अली का इंतजार करते हुए आए, सब साथ में चले जाएंगे। अब उस महफिल के अंदर अबू बकर भी थे, उमर भी थे और चंद साहबा और भी थे। तो नबी ने फरमाया कि मैं कुफ्फारों से लड़ा कुरान बताने के लिए, इस्लाम कबूल करवाने के लिए, कुफ्फारों से जंग लड़ी, तलवार उठाई। तुम में से एक बंदा वो होगा मेरे जाए बात जो कुरान समझाने के लिए मुसलमान से लड़ेगा। आप हदीस को समझे, सरकार ने पहले बोल दिया। तो उसमें अबू बकर ने फरमाया क्या रसूलल्लाह मैं होऊंगा? तो फरमाया ला। उमर फारूक ने फरमाया क्या मैं होऊंगा? तो बोले ला नहीं। तो बोले फिर वो कौन बंदा होगा? फरमाया वो जो मेरी चप्पल की जूड़ियां सांध रहा है। तो वहां से उमर फारूक और अबू बकर दौड़कर अली के पास गए। अली शेर खुदा खबर दी, अली शेर खुदा खुशखबरी कि आपको अल्लाह के रसूल ने इतने बड़े काम के लिए चुना, ये काम था। तो अली मुस्कुराने लगे। तो आपने फरमाया क्या अली आपको पहले से भी ने बताया था? जी हाँ, अली ने पहले बता दिया। अब आ रही समझ में कि कुछ काम ऐसे होते हैं नबी ने करे जो इस्लाम कबूल कराने के लिए, कुरान पहुंचाने के लिए और कुरान समझाने के लिए कोई जात बनी है, वो अली शेर खुदा है। ये अब आ रही समझ में? क्योंकि जंगे सफीन का मैं खुलासा करूं उसके पहले तुमको चीजें बता दूं मैं। अब आ रही समझ? और यहां पर एक चीज और बता दूं कि मस्जिद नबवी जब तामीर हो रही थी या फिर खंदक का बन रही थी, तो वहां पर सब पत्थर उठा के लेकर आ रहे थे। और वो पत्थर को ऐसे नहीं जो अपनी ईंट होती है, पहाड़ी पत्थर, बड़े बड़े पत्थर। तो उस वक्त पहाड़ी पत्थर को सब एक एक उठा के ला रहे थे और यहाँ पे अम्मार रदियल्लाहु अन्हु 2 लेकर आ रहे थे। तो साहबा मजाक बना रहे थे कि मर जाओगे, 2 पत्थर उठा रहे, मर जाओगे। तो अपना नबी करीम देख रहे उनको, फिर नबी करीम का मार 2 पत्थर उठा रहे। बोले सरकार एक मेरी तरफ से पत्थर है और एक आपके तरफ से। सरकार ने फिर अपनी कलमी ली और अम्मार रदियल्लाहु अन्हु का चेहरा साफ किया और साहब को फरमाया कि अफसोस अम्मार, तो दीन के खातिर इतनी मेहनत कर रहा है। क्या फरमाया आप सुनिए, ये अम्मार रदियल्लाहु अन्हु अफसोस है मुझको कि आप दीन के खातिर इतनी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन एक दिन आएगा जो बागी गिरो, आप पॉइंट नोट करें, बागी गिरो आपका सर कलम करेगा, काट देगा, आपको शहीद कर देगा, और वो उस वक्त आपको जन्नत की आग तरफ बुलाता होगा और आप उस वक्त हक पे खड़े होंगे और आप उनको जन्नत की दावत देते होंगे। तो अल्लाह ने यहां पर मर्दन फरमाया अल्लाह, मैं अल्लाह पर सबूत सौंपता हूं उस फितने से मैं, लेकिन जो तकदीर लिखा गई है अम्मार की वो तो होनी चाहिए। अब यहां से आपको जंगे सफीन पता चल जाएगी। जंगे सफीन कैसे? जिसमें बोल चुका जंगे जमील के बारे में। जंगे जमील में भी क्या हुआ, ज़ैद हो रज़ियल्लाहु अन्हु, जितने भी साहबा थे, जब ना अम्मार को देखा सब चले गए, क्योंकि अम्मार की हदीस याद थी, सबक पे थे। आई सच में? तो इसी तरह जंगे सफीन के अंदर भी हुआ कि जंगे सफीन जब स्टार्ट हुई, किस बात से हुई है कि उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के खून के कातिल को ढूंढना था। अब सब यही चीज तो जमील में हुई। लेकिन यहां माविया रज़ियल्लाहु क्या करते थे, आपकी उंगली कटी हुई थी ना, आपके पास तीनों लिबास था, और लिबास बता बता के लोगों गिरोह को अपने अंदर लिया करते थे और खिलाफ अली के हो गए, अली शेर खुदा के खिलाफ हो गए। जब ये जंग का मैं चीज मुख्तसर लेकर चलूंगा क्योंकि समझ में भी आ जाए। जब ये जंग चालू होने की हुई तो जगह फुकरात के किनारा था, सिफीन, उसको कहते एक जगह को सिफीन, वहां पे रुके। अब यहां से भी वो लश्कर आ गया सिफीन तक, यहां से भी लश्कर चलने लगा। जब पानी पे जब पहुंचे तो उसके पहले तो माविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने कब्जे कर लिया था।
تو پانی دینے کا انکار کر دیا. جب انکار کیا کہ پانی تو دینا پڑے گا تو نیز انکار کرا. تو یہاں پر تلوار لے کر جو گروہ نکلا علی کی طرف سے, تو وہ اس وقت امام حسین علیہ السلام تھے اور مولا عباس تھے. انہوں نے پانی کو قبضے کر لیا اور قبضہ کرنے میں فرمایا کہ معاویہ اب آپ کے بھی لوگ پیے, ہم بھی پیے. یہ حق والے ہیں. آئیے, یہ جنگ صفین جو ہوئی ہے یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کے قاتلوں کو ڈھونڈنے کے لیے یہ ظاہر ہے. لیکن کچھ امام عینی تو فرماتے ہیں کہ یہ صرف عثمان غنی کی معاویہ نے ڈھال بنائی تھی. یہ سیاست تھی, بنو امیہ یہ لوگ. ہاں, ہم ان کو نہ گالی گلوچ بول سکتے نہ غلط, کیونکہ یہ صاحب رسول ہے. ہم اللہ کے سپر سونپتے ہیں سب چیزوں کو. لیکن حق پہ اس وقت جو موجود تھے وہ اللہ کے رسول کی حدیث کے مطابق صحابہ کے قول کے مطابق جس نے کانوں سنا وہ علی مولا کائنات تھے جو حق پہ کھڑے ہوئے تھے, اور آپ اس وقت باطل پہ تھے, یعنی ناحق پہ تھے, آپ خطا میں تھے, آپ وہ گروہ میں تھے جو جہنم کی آگ تک لے آنے والا. ہماری سچ میں اب یہاں پہ جنگ چلی, 92,000 لوگ مارے گئے شہید ہوئے صحابہ میں, کئی صحابہ مارے گئے. جب حضرت عمار رضی اللہ عنہ کو معلوم تھی حدیث ہے سب, تو آپ نے پانی پیا. جب پانی دودھ پیا اور دودھ پی کے نکلے تو آپ کو یاد ہے کہ حدیث کے جس وقت تو آئے گا جن دودھ پیے گا اور اس دن تیرا چھیلا ہوگا جب شہید ہوگا جنگ میں. تو آپ نے دودھ پیا اور آپ نے سوچا میں شہید ہونے والا ہوں. تو آپ نکلے مسکراتے ہوئے. یہ لوگ مسکراتے کیونکہ اللہ کی راہ میں شہید ہونا. اور یہ تو وہ عمار رضی اللہ عنہ جس نے اپنی ماں سمیہ رضی اللہ عنہ اور یاسر رضی اللہ عنہ کو اپنے باپ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا. یہ وہ ہستی ہے. جب عمار رضی اللہ عنہ جب نکلے تو سام بن سام یاسر رضی اللہ عنہ انہوں نے بھی دیکھا. یاسر رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ عمار آ رہا ہے, اور عمار کا سر جب قتل ہوا کاٹ دیا گیا تو یاسر رضی اللہ عنہ فرمایا, آپ گئے معاویہ پاس کہ معاویہ رضی اللہ عنہ ہم حق پر نہیں ہیں, ہم حق پہ نہیں ہیں, کیونکہ نبی کی حدیث یاد آ گئی کہ عمار کا سر وہ گروہ کاٹے گا جو باغی ہوگا. تو اس وقت کٹوانے والے کون سے رضی اللہ عنہ, کاٹنے والے کون سے رضی اللہ عنہ, اور کٹنے والے کون سے رضی اللہ عنہ؟ تینوں تین صحابہ. جنگ لڑوانے والے معاویہ, سر کٹانے والے صحابہ, اور کاٹنے والے بھی صحابہ, تینوں صحابہ میں چل. لیکن ہم ان کو رضی اللہ عنہ بولیں گے, ان کا فیصلہ اللہ کرے. ہاں, لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, اللہ کے رسول نے کہ وہ نہ حق پہ ہوں گے اور باغی ہوں گے. تو معاویہ رضی اللہ عنہ کا جو گروہ تھا وہ باغی تھا, کیونکہ نبی کا قول ہے نا. اب جو نبی کا قول آ جائے تو پھر کسی مولوی کی ضرورت نہیں ہمارے کو. اور ہم تو امام عینی سے بول رہے ہیں, وہ امام عینی جو ابو حنیفہ کے شاگردوں میں سے ہیں, انہی کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں. بھائی جو حق پہ ہے وہ حق پہ ہے. جب کہ حضرت حماس رضی اللہ عنہ نے, حسام بن رضی اللہ عنہ نے جب جا کے بولا کہ بھائی معاویہ تو یہ ان کا سر کاٹ دیا, ہم تو باغی میں ہیں, تو اب میں جنگ میں چھوٹا ہونا چاہتا ہوں, میں گلین نہیں جنگ, تو آپ تو چھوٹے ہونے تھے. تو آپ نے فرمایا, معاویہ الفاظ کیا فرمایا کہ صحابہ تم کیا بولتے ہو, یا شام تم کیا بولتے ہو کہ ایک اونٹ کے پیشاب میں سے اونٹ لپستا, اس طرح لپستا ہو, یعنی کہ تم عمار کے خون کا قاتل ہمیں بناتے ہو اور خود ہی اس کا چرچا کرو گے. اگر اس کا چرچا تم زیادہ کرو گے تو کیا اپنی جنگ کے اندر بغاوت نہیں ہو جائے گی؟ یعنی ان کو روک دیا گیا وہاں پہ, حماس رضی اللہ عنہ کو روک دیا گیا. پر حماس رضی اللہ عنہ جانتے تھے کہ ہم نہ حق پہ ہے, اور معاویہ بھی جانتے تھے کہ ہم نہ حق پہ ہے, کیونکہ نبی کی حدیث سب کو معلوم تھی کہ عمار کا جو سر کاٹے گا وہ نہ حق پہ ہوگا. ہماری سمجھ میں تو اس بات کو دبا دی گئی. پھر اس کے بدلے انہوں نے بات کیا کری کہ بھئی ہم نے تو عمار کا سر نہیں کاٹا,
علی شیر خدا نے لے کر آئے جنگ میں اور ہمارے بھالوں کے سامنے پھینکا تو ہم اثر گھٹانا. جب علی شیر خدا کی چیز معلوم پڑتی نے فرمایا کیا یوں تو پھر تم نبی پہ تہمت لگا رہے ہو؟ تو کیا حمزہ علیہ السلام کو جنگ عہد میں لے کر جو شہید کر گئے وہ جنگ کے شہید کرنے کے لیے کیا نبی لے کر گئے تھے؟ نبی نے مروایا، یعنی کہ نبی پر بہتان لگا رہے نا. تو یہ معاویہ رضی اللہ عنہ، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابہ میں سے ہے، وہ صحابہ میں سے ہے کہ عبد الرحمن رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں. کون؟ عبد الرحمن بن عبداللہ بن ابو بکر اور محمد بن ابو بکر یہ فرماتے ہیں کہ بھائی تم تو وہ صحابہ میں سے ہو جن کو عمر نے ہم نے مار کر مسلمان بنایا، در سے مسلمان بنے. بہرحال ہم کو نہیں جانا اتنا در، یہ چیز بابا الگ ہو جائے گا. لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ کو ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولیں گے اور مسلمان اس کے لیے بولیں گے کہ رسول نے فرمایا تھا